بغیر کپڑوں کے سو سکتے ہیں؟ کیوں نہیں سو سکتے؟ جناب میاں بیوی ہیں، بالکل سو سکتے ہیں. تم وہ مسئلے پوچھو نا جی شریعت کے یا تقوی کے، پرہیزگاری کے، وہ چھوڑو. وہ تو انبیاء نے تو کبھی دیکھا نہیں. بیوی فرماتی کہ میں نے حضور کا بدن ہی نہیں دیکھا، تو بغیر کپڑوں کے کیسے سوتے ہوں گے؟ وہ بلند مقام ہے. جہاں تک فتویٰ ہے وہ یہی ہے کہ تم میاں بیوی سو سکتے ہو بغیر کپڑوں کے.